غریب آدمی کہاں ہے؟ سارا مہمان ہے، غریب آدمی کہاں جائے؟ یہ کہاں ہے ان کو بتاؤ، غریب آدمی کہاں جائے؟ غریب آدمی سر، سر بات تو سنیں سر، گاڑی بند کرو، سر یہ سر سر روپیہ سر سر یہ دیکھ رہے ہیں آپ، یہ غریب عوام کے ساتھ یہ ظلم ہو رہا ہے، کچھ بھی نہیں دے رہے، یہ لڑ رہے ہیں سر، یہ دیکھ رہے ہیں پولیس والے، یہ پولیس والے یہ دیکھ رہے ہیں گنڈا گردی، یہ آپ گنڈا گردی دیکھ رہے ہیں، یہ سارے لڑ رہے ہیں، غریب عوام ہے، کس کو بھی کچھ نہیں دے رہے ہیں، آپ دیکھ رہے ہیں یہ پولیس والے، یہ آپ دیکھ رہے ہیں، یہ آپ دیکھ رہے ہیں، یہ پولیس والے ہاتھ اوپائی کر رہے ہیں، لڑ رہے ہیں، بھائی جان آپ یہ دیکھ رہے ہیں، بدماشی کر رہے ہیں پولیس والے، یہ گنڈا گردی کر رہے ہیں، غریب عوام کے یہ فنڈ ہے، نہیں نہیں نکالو نکالو، یہ آپ دیکھ رہے ہیں، چلو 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 چلو، ٹھیک ہے آپ جاؤ، اے لاؤ لاؤ، نہیں نہیں نہیں، اے اے لے وہ بیمار